अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। आज जिन मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, एक नज़र उन पर। फौज और हुकूमत में कोई तलखी नहीं, वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने वाज़े कर दिया। ट्राइब्यूनल का फैसला मुतासिबाना है, परवेज रशीद का इल्जाम। सुप्रीम कोर्ट NA 125 और NA 122 का फैसला जल्द सुनाए, नईमुल हक का मुतालबा। MKM की कलाबाजियां, कभी मुज़ाकरात न करने का ऐलान, कभी मुज़ाकरात करने पर गौर। बिलावल भुट्टो जरदारी का इंतखाबी सियासत में पहला कदम, पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की मुहिम चलाने का ऐलान। और बलोचिस्तान अमन की राह पर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे चौधरी निसार अली खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। हारून साहब, हुकूमत और फौज में कोई तलखी नहीं, ये एक रूटीन की स्टेटमेंट समझें या ये कोई वजाहत है? बिल्कुल सही है, कोई तलखी नहीं है। अगर लफ्ज तलखी आप कहें है तो तलखी नहीं है, मगर इख्तलाफ राय है। अच्छा, इख्तलाफ राय तो है ना, और बिल्कुल वाज़ेह इख्तलाफ राय। देखो ऊफा में जो कुछ है, वज़ीर आज़म साहब की अब अप्रोच थी, यानी तलखी तो इसलिए नहीं है कि फौज अब वो काम कभी करेगी नहीं, यानी इस चीफ के होते हुए तो नहीं करेगी कि इनके खिलाफ साजिश करे, जोड़ तोड़ करे। उनसे बात करेगी फौज की क़यादत, जो मुल्क के सिक्योरिटी इंटरेस्ट में वो समझती है, और हर मुल्क की फौज करती है। हमारे इसको हाईलाइट बहुत किया जाता है कि हमारी तारीख में बाज़ मसाइल रहे हैं, लेकिन परसेप्शंस में इतना इख्तलाफ है कि टेम्पटेशन होती है नवाज शरीफ साहब को, जैसे बच्चे को होती है ना कुल्फी खाने की, उसकी माँ कहती है तुम्हारा गला खराब है, न खाओ फिर खा लेना। भाई क्या इनसे कहा गया था कि भाई माकूल सफारती तरीके से ये मशवरा मुद्दमाना दिया गया था। कहा क्या गया था कि भाई करें, वो जरूर इंडिया से ताल्लुकात अच्छे हो तो और क्या चाहिए, यानी पाकिस्तान इंडिया के ताल्लुकात अच्छे हों, मसाइल पे माकूल तरीके से गुफ्तगू हो, उनके हल होने की थोड़ी सी भी उम्मीद हो, ज्यादा को तो छोड़ दें, तो और चाहिए क्या? उनका भी फायदा है, हमारा भी फायदा, हमें जंग से क्या मिलने वाला है? वैसे तो वो एक लगता है जंग की तैयारी कर रहे हैं, जो उनका मूड है मोदी साहब का, और आदमी सिचुएशन का कैप्टन होता है। लेकिन चौधरी साहब अगर ये तासुर दे रहे हैं, उनकी जहानत को तो हम दाद देते हैं, मगर अगर वो ये तासुर दे रहे हैं कि परसेप्शन का फर्क भी नहीं है, तो ये नहीं ठीक है। एक बात उन्होंने आगे चल के जो कही कि तू तकार वगैरह, इस लफ्ज ये नहीं इस्तेमाल किया कि इस अंदाज में नहीं होती जैसे रिपोर्ट, ये सही है, इस अंदाज में नहीं होती, इसलिए कि फौज ने भी अपने तजर्बात से सीख लिया, इन्होंने भी सीख लिया। मगर ऊफा में इन्होंने किया क्या? टेररिज्म पे गुफ्तगू होगी, और वो टेररिज्म की फिर इंटरप्रिटेशन भी इंडियंस अपनी कर रहे हैं। टेररिज्म के विक्टिम हम हैं जी नहीं, बिल्कुल चौधरी साहब, इख्तलाफ राय मौजूद है और वो ठीक है, परसेप्शंस का है, ये दुरुस्त है कि तसादम नहीं है, ये दुरुस्त है वो किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रहे, ये दुरुस्त है कि IB टेलीफोन टेप नहीं करती जनरल राहिल शरीफ के, और मेरा ख्याल है वजीर आजम के भी नहीं करते वो, मेरा ख्याल है हबीब साहब। लेकिन जी, ये तो फौज को तो छोड़ दें, ये पाकिस्तानी कौम को गवारा ही नहीं है, और पता भी चल गया वजीर आजम साहब को कि कश्मीर की अगर बात नहीं होगी, अगर बराबर की सतह पे बात नहीं करेंगे, और वो जो उनका एक अपना ही एजेंडा है, जो 96 में भी उन्होंने कह दिया था इलेक्शन जीतने के बाद, मुझे मैंडेट मिला इंडिया से ताल्लुकात ठीक करेंगे, ताल्लुकात ठीक करने का, सिक्किम और भूटान बनने का नहीं, आज जैसे झुक जाने का नहीं। मनमोहन सिंह को बुलाएं और वो कहे मैं नहीं आता, और मोदी बुलाए तो कौन से मशवरा किए बगैर भाग खड़े और वो इंडियन बिजनेसमैन से बातें करें। ये वजीर आजम का शायान शान है, न ये पाकिस्तान के मफाद में, न ये हो सकता। ताल्लुकात ठीक करें, लेकिन अपने ताल्लुकात ठीक करें नहीं, और ताल्लुकात ये हम रस्म नहीं करें, वाकई ठीक करें।
تعلقات کا ٹھیک ہونا. دیکھیے وہ جو جنگ کی اب کوشش کر رہے ہیں, پلاننگ کر رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ وہ محدود جنگ تھا. پاکستانی آرمی اس پہ کلیئر رہی ہے. ایک محدود جنگ کے کیا چاہتے ہیں وہ, شمالی علاقہ کاٹ دیں انڈیا کے ساتھ جو بارڈر ہے. کیسا ممکن ہے؟ وہ ممکن تو اللہ بہتر جانتا ہے. انشاءاللہ ممکن کیا ہوگا کہ یہ ایٹم ہم روز قیامت کے لیے ہم نے بنایا ہے. بات یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ افغانستان کے اور چین کے پڑوسی بن جائیں. اس کو سیاچین پہ وہ پہلے قبضہ کر چکے ہیں. ان کے عزائم ہیں. نواز شریف صاحب کو سمجھ میں ہی نہیں آتی یہ بات. ان کے دماغ میں کاروبار الجھا ہوا. امن سے اچھی کوئی چیز نہیں. اور دل سے یہ بات سمجھ لینی چاہیے. ہر کوشش اس کے لیے کرنی چاہیے سوائے اس کے. چیمبرلین کے پاس, چیمبرلین گیا تھا ہٹلر کے پاس, پھر جنگ تو نہیں ٹلی تھی مگر تیاری نہیں کی تھی, تو یورپ نے زیادہ نقصان اٹھایا. جرمنی کا تو ساری دنیا میں 5-7 کروڑ آدمی قتل ہو گئے, اور کوئی 10-20 کروڑ بے وطن ہو گئے اور گھروں سے نکل پڑے, اور دنیا تباہ ہو گئی. امن خوف کے توازن کا نام ہے. قرآن کہتا ہے اپنے گھوڑے تیار رکھو. یہ نہیں کہتا چڑھ جاؤ دشمن پہ, یہ نہیں کہتا فساد کرو, یہ نہیں کہتا زیادتی, بلکہ زیادتی سے رکتا ہے. اچھا حبیب صاحب, آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ تلخی نہیں ہے لیکن اختلاف رائے ہے؟ دیکھیے اختلاف رائے ہے, اور بعض معاملات میں تلخی کو چھوتا ہوا اختلاف رائے ہے. اچھا, کن معاملات؟ وہ خاص طور پر جو سندھ کے اندر جس انداز میں آپریشن جاری ہے, اور وہاں پر وزیر اعظم اور ان کی جماعت جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کو اور ایم کو پروٹیکٹ کرنے کی کوششوں میں ہیں, اس سے کبھی کبھار یوں لگتا ہے کہ آپریشن میں سیاسی حکومت ایک طرف ہے. ان کے غلط مقاصد کو پروٹیکٹ نواز شریف نہیں کر رہا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح کی رعایتوں کے طلبگار ہیں, اس طرح کی رعایتیں وہاں پر امن و امان نافذ کرنے والے ادارے دینے کے لیے تیار رہے. نواز شریف کیا تیار ہے؟ اچھا, نواز شریف دیکھیں ایک سیاسی آدمی, شاید دے دیں, کچھ رعایت دے دیں. کچھ رعایت جو ہے, وہ جو رعایتیں ہیں ان کے اوپر چھوٹی چھوٹی آپ یوں کہیے کہ جھڑپیں ہوتی رہتی ہیں, لیکن یہ ٹیکٹیکل لیول کی جھڑپیں ہیں, یہ کوئی اسٹریٹجک لیول کی نہیں ہے. ایسی نہیں ہے کہ جو بڑی ہو کے تصادم کی صورت اختیار کر دیں. دوسری بات ہے سی پیک کے اوپر حکومت کی رفتار کار. حکومت جس انداز سے اور جس رفتار سے کام کر رہی ہے, فوج اس سے مطمئن نہیں ہے. فوج یہ سمجھتی ہے کہ یہ کام سپیڈیلی ہو سکتا ہے, تیزی سے ہو سکتا ہے, ٹرانسپیرنٹلی بھی ہو سکتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ بعض ایسے معاملات کے بارے میں خبریں گردش کر رہی ہیں مختلف کینٹس کے اندر, جن میں سوال اٹھایا جاتا ہے کہ فلاں ٹھیکہ جو تھا اس کا ٹینڈر کیوں تبدیل کیا گیا, فلاں ٹھیکے کا جو ایک ٹینڈر تھا پھر دوسرا ٹینڈر دیا گیا, اور پھر وہ پارٹی جو پہلے نہیں آئی تھی تیسری دفعہ کیسے آ گئی. اس طرح کی چیزیں ہیں. مجھے اجازت دیں گے؟ جی جی. ایک تو 5 من کا موٹا آدمی ہو تو وہ کس رفتار سے بھاگے گا؟ جی, ایک پتلا دبلا آدمی ہو, مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں. ایک یہ کہ کوئی پروجیکٹ بنے اور اس میں نواز شریف صاحب اپنے کسی حامی کو, کسی دوست کو کوئی فائدہ نہ پہنچائیں, اگر خود نہ بھی اٹھائیں, یہ ممکن کیسے ہے؟ یہ پرسپشن ہے میرا خیال ہے کہ اس میں پرسپشن ہے. یہ جو مال بنایا ہے اتنا کروڑ روپے, یہ کہاں سے بنایا؟ یہ پرسپشن ہے. یہ جو محل ہے یہ پرسپشن ہے. یہ لندن میں ان کی جائیداد پرسپشن ہے, سوئٹزرلینڈ میں ان کا اکاؤنٹ پرسپشن ہے, دبئی اور سعودی عرب میں ان کا کاروبار پرسپشن ہے. دیکھیے پیسے, نواز شریف صاحب اقتدار اور پیسے کے بغیر ایک ماہی بے آب ہے. جب پیدا اس لیے اللہ نے کیا کہ حکومت کریں اور پیسہ کمائیں اور اپنے جی آسودہ کریں. اچھا اگلے تو اس میں ایک اور بات بھی ہے, ایک اور اختلاف بھی آج کل چل رہا ہے, لیکن وہ میرا خیال ہے اب آپ نے آگے چلنے کا کہہ دیا تو وہ میں پروگرام کے آخر میں عرض کروں گا. اچھا نہیں, آپ ابھی وہ اس کو اسی وقت کے لیے اٹھا رکھیے, اسی وقت کے لیے اٹھا رکھیے. فرمائیں کو خبر ہے, بالکل ایک خبر ہے, خبر آپ کو میں دے رہا ہوں. ویسے تو یہ بھی چاہیں خبر دے دیں, مطلب یہ اعلان کر دیں کہ مسلم لیگ نون میں باقاعدہ شامل ہو رہا ہوں. اچھا, خبر یہ ہے کہ ملٹری لیڈرشپ یہ بات جانتی ہے کہ انڈیا جنگ کی تیاری کر رہا. اچھا, یعنی یہ آپشن ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے فیصلہ کر لیا, نو, تیاری. یہ بارہا وہ سوچ چکے ہیں. 79 میں تو انہوں نے ارادہ ہی کر لیا تھا نا, جب براسٹک مشقیں کی تو جالگ نے کہا مسٹر راجیو گاندھی 87 سوری میں ایک سپاہی ہوں, میں آپ نے لائیو ایمونیشن جاری کر دیا, میں ایک سپاہی ہوں اور جانتا ہوں کہ لائیو ایمونیشن کب جاری کیا جاتا.
میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر ہم افغانستان میں الجھے ہوئے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر آپ نے یہ حماقت کی تو کلکتہ اور بمبئی اور دہلی جیسے شہروں کے تاریخ میں صرف نام رہ جائیں گے. اور ورچولی مجھے آئی وٹنس نے بتایا کہ اس کی ٹانگیں کانپ گئی. 2 دفعہ اسرائیلی طیارے ہمارے ایٹمی پروگرام پر حملہ کرنے کے لیے وہاں آئے انڈیا میں. پاکستان کا انٹیلیجنس نیٹ ورک بہت اچھا تھا، امید اب بھی اچھا ہوگا. یہی ہماری فرسٹ ڈیفنس لائن ہے. بالکل. انہیں اسرائیلیوں کو بھی بتا دیا گیا اور انڈینز کو بھی بتا دیا گیا کہ انجام بہت خراب ہوگا. بالکل. 89 میں انہوں نے پھر اس بارے میں سوچا. 2 دفعہ سی آئی اے کا سربراہ وہاں سے واشنگٹن سے اڑا، پینٹاگون سے، اور دلی پہنچا اور اس نے کہا تہ خانوں میں ایٹم بم کے پرزے پڑے ہوئے ہیں. پاکستانی ایٹم بم مختلف ہے، جوڑ کر بنایا جاتا ہے. وہ پرزے جوڑیں گے اور تمہیں اڑا دیں گے. یہ حماقت نہ کرنا. پاکستان جنگ جو ہے نا وہ ویسے جنگ ویسے میدانی جنگ میں دس از دا بیسٹ وار ہارڈنڈ آرمی آج کی دنیا میں. بالکل. وہ جنگ لڑ سکتا ہے. انڈیا کو بہت پچھتاوا ہوگا. انڈیا کو بعض چیزوں کا پتہ نہیں ہے، اس وقت پتہ چلے گا اگر یہ حماقت انہوں نے کی. لیکن وہ جو رسک لے رہے ہیں تو ایٹمی ملکوں میں آویزش کا، دنیا کو بھی یہ بات سمجھ لینی چاہیے. اور حکومت پاکستان اگر کرنے کا کام ہے نا ریپڈ ڈوزیر تیار کرنے سے بھی جو زیادہ اہم ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کو بتائیں کہ وہ جنگ کی تیاری کریں. جنگ کو یہیں روک دینا چاہیے، جنگ کے تمام امکانات کو. بالکل. جنگ مسئلے کا حل نہیں ہے. ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پر ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. اب ہم بات کریں گے NA-122 کے فیصلے پر رد عمل کے حوالے سے. پرویز رشید صاحب نے اس حوالے سے پریس کانفرنس بھی کیا ہے. لیکن ہارون صاحب پہلے ایک اور معاملے کی بات کر لیتے ہیں. چودھری سرور صاحب NA-122 سے پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ پہلے اس پہ بات کریں، اس کی وجہ ہے. چلیں اس پہ بات کر لیتے ہیں. ویسے ایمانداری کی بات یہ ہے کہ میں ہر روز سوچتا ہوں میں پرویز رشید صاحب کے بیان پہ کوئی تبصرہ نہ کروں. اچھا. مگر جو بات انہوں نے کہی ہے وہ بالکل انہیں نہیں کہنی چاہیے تھی. میں سخت بات نہیں کہنا چاہتا کہ تعصب کس چیز کا تعصب. دیکھیے اٹ از جج جو ہے سافٹ ہوتے ہیں، بہت سے لوگ اور بھی سافٹ ہوتے ہیں. بعض انٹلیکچوئل پولیٹیکل لیڈر رائٹر سافٹ ہوتے ہیں، بزنس مین سافٹ. انہیں بھی یہ کہنے کی بجائے کروڈ طریقے سے کہ انہوں نے دھاندلی کیا ہے، انہوں نے کہا بے ضابطگیاں ہوئی ہیں. نہیں چاہتے تو وہ فیصلے سے آویزش سے تلخی پیدا ہو. تو جو تلخ ہے کس کے حق میں دھاندلی کی گئی؟ جو بے ضابطگیاں ہوئی اس کا فائدہ کس کو پہنچا؟ اب تعصب کیا تعصب اس جج کو ہے ان سے؟ یعنی کیا وہ ایک ایسا آدمی ہے اس کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا تحریک انصاف کے ساتھ کوئی جذباتی قلبی لگاؤ ہے؟ کیا اس جج کا ماضی یہ کہتا ہے؟ اس کے برعکس اس جج کی بہت اچھی شہرت ہے اور فیصلے کی زبان بولتی ہے. آپ فیصلے سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں نیک نیتی کے ساتھ، کوئی اگر آپ کے پاس دلائل ہو اس پہ کوئی حرج نہیں. لیکن ایک تو کل ہم دلائل دے چکے کہ خدا کے بندو عمران خان ہار جائے یاد صادق سے. یاد صادق کا قومی زندگی میں کبھی کوئی کردار نہیں رہا. ٹھیک ہے وہ کوئی برے آدمی نہیں ہے، بدنام آدمی نہیں، یہ نہیں میں کہہ رہا. کوئی کردار نہیں رہا. علم معمولی، تعلیم معمولی، ایکسپریشن معمولی، ایکسپوئر معمولی. اس نے کیا بیچارے نے جیتنا تھا؟ نیچے ایم پی ان کے جیت گئے. اب نیچے جو ایم پی جیت گئے وہ ایم پی کسی بڑے قد کاٹ کے نہیں، اچھے قابل قبول تھے تو جیتے، بھلے لوگ ہوں گے تو جیتے. لوگوں نے انہیں ووٹ دیے ہیں، ان کی اہمیت کو کم نہیں کرنا چاہیے. مطلب میاں اسلم کو میں جانتا ہوں، دوسرے امیدوار سے میں ایک دو دفعہ گلنے ملنے والے لوگ ہیں لوگوں کے ساتھ، عام آدمی میں جو سیاستدان کا اصل جو ہنر ہوتا ہے، وہ جو خوبی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے لوگوں میں ایٹ ایز فیل کرے، راحت میں محسوس کرے. وہ دونوں جیت گئے، عمران خان نہیں جیت سکتا. کوئی کہنے کی بات ہے. اب یہ پرویز صاحب جو ہیں یہ اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کرتے کہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں کہ وہ صحیح ہے غلط ہے. مطلب میرے بارے میں ایک دفعہ انہوں نے کہا ہم اس کے بارے میں جھوٹ بولیں گے تاکہ اسے تکلیف ہو، تاکہ اسے پتہ چلے جب یہ ہمارے بارے میں لکھتا ہے ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. اگر پرسیپشن یہ ہے تو وہ اپنی پارٹی کی کوئی مدد نہیں کر رہے. میں پھر کہتا ہوں فیصلے سے نیک نیتی کے ساتھ اختلاف کیا جا سکتا، اس میں کوئی برائی نہیں ہے. لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ تعصب کا لفظ جو ہے یہ اتنا زہریلا ہے
کہ اگر دریا سندھ میں ملا دیا جائے تو سارا پانی اس کو کڑوا ہو جائے. اچھا حبیب صاحب، نعیم الحق صاحب یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے جج صاحب سے اپیل کروں گا کہ NA 125 اور NA 122 کا فیصلہ جو ہے وہ جلد سنا ہے. دیکھیں مجھے تو یہ لگتا ہے ہماری یہ جو دونوں جماعتیں نا PTI اور PMLN، یہ دونوں توازن کھوتی چلی جا رہی ہیں. کل آپ دیکھیے کہ کس طرح دونوں جماعتوں نے اس میں اگرچہ جو ایڈوانسمنٹ کی تھی، جو پہل کاری تھی، وہ تو خود پاکستان تحریک انصاف نے کی کہ انہوں کا عمران خان صاحب کے حکم پہ خبریں جو میری معلومات ہیں اس کے مطابق تو اس طرح تھا کہ انہوں نے اپنے کارکنوں کو اسپیشلی کہا تھا کہ آپ ہجوم کریں. میں اپنے معلومات کا ایک مظاہرہ بھی آپ کی خدمت میں مزید پیش کرتا ہوں. تو خیر، تو اس پہ جناب وہ عدالت میں جی میں آپ کو بتاتا ہوں نا ابھی. تو جناب وہاں پر ایک ہجوم کریں، اس کے نتیجے میں پاکستان پھر مسلم لیگ نون کے لوگ بھی آ گئے. اور اب اس فیصلے پہ ایک آدمی تبصرہ کر رہا ہے کہ یہ متعصبانہ فیصلہ ہے. دیکھیں نو ڈاؤٹ اس فیصلے کے اندر کچھ خلا موجود ہے. مثال کے طور پہ یہ ایک اعتراض ویلڈ ہے کہ جناب جو سپلیمنٹری رپورٹ تھی نادرا کی، جس کو آپ نے انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کہا تھا، اس کیس میں، اس پرٹیکولر کیس میں اس کی سپلیمنٹری بہت سارے ایسے سوالات ہیں کہ جس پر بات ہونی چاہیے، لیکن سپریم کورٹ میں جائیں گے. اب اس کے ساتھ ساتھ پھر جو نعیم الحق صاحب فرماتے ہیں جی سٹے آرڈر کی سیاست ختم ہو جانی، آپ قانون سے نکال دیں. ایک منٹ ہر شریف اور معقول آدمی جس میں رتی برابر معقولیت ہے وہ یہی کہے گا فیصلے بر وقت ہونے چاہیے. بر وقت 4 مہینے کا ٹائم دیا ہے، قانون کا تقاضا ہے 4 مہینے میں فیصلہ. سٹے لیے جاتے ہیں، میں کسی ایک پارٹی کو نہیں کہہ رہا، سٹے لیے جاتے ہیں. اس کی خرابی وکیل بھی اس کے ذمہ دار ہیں، بالکل قانون کی مدد نہیں کرتے. امیدوار بھی اس کے ذمہ دار ہیں، اور سیاسی پارٹیاں بھی اپنے لوگوں کو اس سے نہیں روکتی. بھئی فیصلہ آنے دو نا. دیکھیے ہارون صاحب، بات یہ ہے کہ جب ہم معاملہ عدالت میں لے کے جاتے ہیں اور خاص طور پر سپریم کورٹ میں لے کے جاتے ہیں، تو تب ہمیں اپنے زبان اور الفاظ پہ کنٹرول کرنا چاہیے. یہ ہمیں سوچ لینا چاہیے کہ ہم کس کے بارے میں جلدی فیصلہ ہونا چاہیے. یار میں یہاں ریکارڈ کر رہا ہوں، کئی ججوں سے کئی دفعہ میں نے کہا جلدی فیصلہ کر دیں، سفارش کی. الحمدللہ یہ تو آداب کے خلاف ہے. جلدی مہربانی فرما سکتے ہیں، جلدی سے مراد تاجیل میں نہیں ہے، 2 دن میں نہیں ہے، موضوع وقت میں کر دیں. برسوں سے لٹکا ہوا تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، اس میں کیا برائی ہے. صاحب ایک ہے پراپر پلیٹ فارم پہ جا کر عدالت کے سامنے بو کر کے انہیں کہنا کہ جناب یہ فیصلہ ذرا جلدی کر دیں مائی لارڈ. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ میڈیا پہ دونوں پارٹیاں ایک متعصب کہہ رہے ہیں، اور میڈیا پہ کون سا اثر ہونے والا ہے. جج چاہیے کہ ہم اپنے اداروں کی مضبوطی کے لیے کام کریں. یہ غلط بات ہے ہی نہیں. دوسری بات، اگر اتفاق سے، کیا نام ہے ان کا، نعیم الحق صاحب، نعیم الحق صاحب نے اگر اتفاقاً ایک اچھی بات کہہ دی ہے بجائے کیونکہ کل رات میں ایک ایسی ٹیلی فون کال کا گواہ ہوں جس کے دونوں اطراف ہونے والی گفتگو میں نے سنی. اچھا ایک بریک لے لیتے ہیں اور ٹیلی فون کال جو آپ نے سنی، ٹھیک ہے، اور دونوں اطراف کی جو گفتگو ہے اس بارے میں ہم بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ایک ٹیلی فون کال کے حوالے سے. جی تو وہ ٹیلی فون کال جو تھی وہ اس کا ایک فریق تو میں آپ کو پہلے بتاتا ہوں، وہ تھے عمران خان صاحب. اچھا جی، عمران خان صاحب کے ساتھ جو گفتگو دوسرے فریق کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. میں کنفرم خبر آپ کو دے رہا ہوں، بے فکر رہیں. تو جناب بڑی بے تکلفی سے. کنفرم کیا مطلب؟ آپ وہاں بیٹھے کھڑے سن رہے تھے؟ میں سن رہا تھا. یہ میری غلطی یہ ہے کہ علی جناب کو میں نے موقع دیا کہ ٹیلی فون سے. اچھا اب وہ کیسے کہہ رہے کہ جیسے کوئی بڑی مشکل سے خبر نکالی. دیکھیں میں نے خود اس کو وہ میسج کر رہا تھا تو میں نے کہا خان تو مجھے فون کر لو تھوڑی دیر میں. اچھا تو اس نے مجھے فون کیا. بھائی بے تکلفی کا جو مظاہرہ کل میں نے دیکھا، اور جس انداز سے ایک دوسرے کو کھانا کھانے کی دعوت دی جا رہی ہے، جس انداز میں کچھ انٹیمیٹ چیزیں بھی ڈسکس کی جا رہی ہیں، اوبویسلی وہ نہیں بتائی جا سکتی، اور کچھ ایسی
सियासी चीजें भी, सियासी डिस्कशन भी हो रही है कि जनाब ये होना चाहिए और ये नहीं होना चाहिए। अब मुझे उस कॉल से अंदाजा तो हो गया कि एक बड़ा फैसला होने वाला है। अच्छा, कोई बड़ा फैसला होगा, कोई ना कोई हुकूमत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो आगे बढ़ेगी। लेकिन मेरे ख्याल में वो फैसला परसों यानी मंगल के रोज खाने पर तय होना था। अच्छा, उस फैसले में वो क्या होता, और गालिबन मैं अंदाजा कर रहा था क्योंकि 122 की कल बात चल रही थी और वो भी हारून साहब भी उनसे बात कर रहे थे 122 की, और बड़ी क्लोजनेस, बल्कि एक दो बार इन्होंने कोशिश की कि 2-4 कदम उससे फासले पे चले जाएं, लेकिन मैंने इनके कदम नहीं छोड़े। अच्छा, ऐसी बात करनी वो आप आदतन टहल रहे थे बात करते हुए, तो मैं टहल रहा था। नहीं, अगर ऐसा होता तो मैं वापस कमरे में जाके बात कर लेता जी, सड़क पे क्यों? तो खैर, तो मेरा ख्याल था कि वो फैसला 122 के बारे में कोई भी फैसला होगा तो आइंदा चंद दिन में होगा। अच्छा। लेकिन जिस तेजी से चौधरी सरवर साहब का नाम आया है सामने, मुझे लग रहा है कि वो कॉल जो है ना वो बेअसर गई। अच्छा, हारून साहब आपको क्या लगता है? चौधरी सरवर साहब का कहीं जिक्र नहीं था, मैं आपको बता देता हूँ। वो मौजूआत बताने में आगे जाती गुफ्तगू है, मौजूआत बताने में इसलिए हर्ज नहीं है कि मैं लिख चुका हूँ। एक तो मैंने उनसे कहा कि ये आपने क्या ज्यादती की जी, आपने क्या, मैंने कहा तुमने क्या ज्यादती की, तो मेरी उसकी बेदखल भी कोई भाइयों की तरह बात रही। मैं तो पब्लिकली वैसे उन्हें खान साहब भी कहता हूँ और आप जनाब भी कहता हूँ, मैं जाती गुफ्तगू में तो मुझे तुम कहते, मैं भी उनको तुम कहता। मैंने कहा ये तुमने क्या किया, ये रेहाम पे पाबंदी क्यों लगाई, ये तो उसका राइट है, तो वो उसका कैरेक्टर उसका रोल महदूद कर देता, ओहदा नहीं पार्टी का, और कोई वो पॉलिसी मेकिंग नहीं, और ये नहीं वो नहीं, ठीक है, मगर अपनी राय तो देना जो पॉजिटिव फैक्टर। दूसरा, मगर मैंने कहा कि वो अपना फिल्म का ठीक नहीं है, तो उन्होंने कहा आप उनसे बात कर लें, ठीक है। मतलब पहले भी उन्होंने मुझे कहा था कि भाई मतलब आप अपनी दलील दे दें, मुराद ये है, मुदाखलत का नहीं मसला। मैं तो उनसे एक बात कहता हूँ मुस्तकिल, उन्होंने कहा नहीं खाने पे आप आते नहीं है। मैंने कहा खाने पे आ जाएंगे, फिर उन्होंने कहा मंडे को बस खाने पे आएंगे, लाजमी आना है और अलग बैठ के बात कर। मैं तो उनसे मुस्तकिल 2 बातें कहता हूँ पूरी तरीके इंसाफ से, पब्लिकली। फॉरगेट द एजिटेशन, एनर्जी देखिए टॉप प्रायोरिटी के लिए एनर्जी होती है। एनर्जी क्या है, मुल्क को ठीक करना है, उसके लिए पार्टी ठीक करना ठीक है, जरूरी है, कारकुन की तरबियत जरूरी है, इश्यूज पे काम करना जरूरी है, पुलिस, सिविल सर्विस, ब्यूरोक्रेसी, गैस, बलोचिस्तान, टेररिज्म, कराची, रेलवे, PIA, स्टील मिल, हर चीज पे लोग तैयार करने चाहिए। ये रियलाइज्ड इट, कल उन्होंने कहा आपको ये भी मालूम नहीं है कि कौन अखबार में हमारे हक में लिखता है, खिलाफ लिखता है, किस एंगल से लिखता है, किससे क्या बात करनी है, नो ट्रेनिंग, उसके जिम्मेदार ये खुद हैं। एक सियासी पार्टी, मैंने उनसे कहा था, दोहराता हूं, अगर वो तैयार कर दें बाकी जी जान से, मॉडर्न पॉलिटिकल पार्टी, वैल्यूज की हद तक तो कोई बड़ा इख्तलाफ नहीं है, कौमी पार्टी है अगर वो जैसी भी जो भी हो। लेकिन हारून साहब उन लोगों का तो क्या बनेगा, नतीजा ये निकलेगा कि दूसरी पार्टी भी अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। ये दैट इज द रियल सर्विस टू दिस कंट्री। अगर तहरीक इंसाफ एक पार्टी बन गई जैसी आप चाहते हैं, तो उन लोगों का क्या बनेगा जो आपके आगे पीछे घूम रहे हैं एक नई पार्टी के चक्कर में? इसमें क्या है, अगर एक अच्छी दुकान खुलती है जी, उसका फायदा सारी आबादी को होता है, तमाम दुकानों को होता है। अगर एक अच्छा कॉलम लिखता है कोई आदमी, मैं उसको इस तरह लेता हूं कि हमें भी अच्छा लिखने की कोशिश करनी चाहिए। अगर कोई बहुत काबिल रश्क लिख दे तो इसमें हसद की क्या बात है। अच्छा, वो पार्टी भी बनेगी, मेरे आगे पीछे नहीं घूम रहा। वक्त कम है, अगले मौजू की जाने बढ़ते हैं। एमकेएम के इस्तीफों के मामले की बात कर लेते हैं। हबीब साहब, कंफ्यूजन क्या है, माजरा क्या है, कभी हाँ कभी ना, आज फिर मुज़ाकरात के लिए, मुज़ाकरात पर गौर के लिए राब्ता कमेटी के इजलास। देखिए, एमकेएम निकलना नहीं चाहती, उसे मालूम है कि इन ईवानों से अगर निकले तो उसके बाद यहाँ पर इस कुव्वत के साथ दाखिला फिल वक्त बहुत मुश्किल हो जाएगा। जब निकलना नहीं चाहती, देखिए मोहतरमा ये चाहती हैं उन्हें मना लिया जाए। एमकेएम मोहतरमा ये चाहती हैं कि उन्हें मना लिया जाए, और मेरा ख्याल है कि मनाने में अब तक यूं लग रहा है कि कुछ मनाने में तो शायद ये कामयाब ना हो, कामयाब नहीं हुई हुकूमत या मौलाना फजलुर रहमान, लेकिन एमक्यूएम मानने के लिए तैयार होती नजर आ रही है जी। अच्छा। उनको भाई देखिए, खौफ एक वेपन है जो सिलेक्टिवली यूज करना चाहिए, कभी कभी हर एक को। ये अजीब लोग हैं, अल्ताफ हुसैन साहब हर वक्त लोगों को डराते रहते हैं, हर वक्त डराने का नतीजा निकलता है दूसरे तंग आ जाते हो, अच्छा भाई जो करना करो। उनको साजगार ही नहीं है, मेरा नहीं ख्याल वो असेंबलियां छोड़ सकते हैं और ये बात नहीं करेंगे।
जरदारी भी अब इंतखाबी मैदान में अपना पहला कदम रखने सुभान अल्लाह। उनकी एंट्री की टाइमिंग को कैसे देखते हैं? क्या कहने जी, क्या कहें, क्या किस शेर की आमद है करन कांप रहा है। वो जनाब अनीस ने लिखा है, जनाब इमाम जब दाखिल होते हैं अपने करबला में दाखिल होते हैं तो सही लिखा, किस शेर की आमद है करन कांप रहा। क्या वो वक्त होगा जमीन पर जब इमाम उतरे घोड़े पे सवार होंगे, तो शाया निशान है। इसको पढ़ना ही नहीं चाहिए था। देखिए, जल भी चुके परवाने, हो भी चुकी रुसवाई, अब खाक उड़ाने को बैठे हैं तमाशाई। कुछ पूंजी तो आखिरी दिनों में खुद भुट्टो ने लुटा दी थी। कुछ बेनजीर के दौर में लट गए, शहीद बेनजीर कह के उसको वाप वाश आउट नहीं कर सकते। करप्शन हुई, बेपना हुई, सरे महल उसी वक्त बना था। वो जो कंगन था या क्या था, हार था, जो उसी वक्त खरीदा गया था। जायदाद बैरून मुल्क जरदारी साहब ने उसी वक्त खरीदी थी। बिजली कंपनियों के मुआहदे उसी वक्त किए थे। बेनजीर कंटेम्प्रेरी लीडर से बाद लिहाज से बेहतर थी। वो इश्यूज को समझती थी, पॉलिटिक्स को समझती थी, बोल्ड थी, ठीक है, खूबियां भी थी। लेकिन कमाई वो अब भुट्टो साहब के खून पर से इलेक्शन जीत लिया बेनजीर ने। खैर उन्हें कुछ सियासत भी आती थी। जरदारी साहब को तो जोम है, उन्हें सियासत आती है, उन्हें कोई सियासत नहीं आती। जोड़ तोड़ आता है, वो एक और चीज होती है। बेनजीर के खून से इन्होंने इलेक्शन, अब बेचने के लिए क्या बाकी है? जल भी चुके परवाने, हो भी चुकी रुसवाई, अब खाक उड़ाने को बैठे हैं तमाशाई। उम्मीदवार ही नहीं मिलेंगे। ब्रेक पर जाने से पहले हबीब साहब आपका भी मौका। देखिए जी, मेरे ख्याल में तो बात बदल जाएगी जी। उसकी वजह यह है कि बिलावल साहब ने जो सिंध में किया है, सिंध में जिस अंदाज से इन्होंने हुकूमत के अंदर हलचल मचाई है, वो जो करप्शन की बहुत ज्यादा बातें हो रही थी, उंगलियां उठ रही थी पीपल्स पार्टी के ऊपर, उसको चेक किया है। उसके बाद बहुत चेक मतलब करने की कोशिश की है। उन्होंने ये तासुर क्रिएट कर लिया है कि हुकूमत सिंध की गवर्नेंस को वो बेहतर बना सकते हैं। देखिए, उन्होंने एंटी करप्शन को बड़ा एक्टिव कर दिया है। ब्रेक ले लेते हैं यहाँ पर नाज़रीन, और ब्रेक के बाद भी हम डिस्कशन का सिलसिला जारी रखेंगे।